اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کمپیوٹر آرکیٹیکچر اینڈ اسمبلی لینگویج پروگرامنگ. اس لیکچر میں بھی ہم جس طرح پچھلے لیکچرز میں کرتے چلے آ رہے ہیں تھوڑا کنٹینیویشن کے ساتھ ہی چلیں گے. پچھلے لیکچر میں میں آپ سے جو بات کر رہا تھا وہ انٹرپٹس کے بارے میں ہم گفتگو کر رہے تھے. اسی گفتگو کو میں آگے بڑھاؤں گا, بلکہ یوں کہیے کہ تھوڑا پیچھے کھینچوں گا پھر آگے بڑھاؤں گا, کیونکہ ذرا مشکل کانسیپٹ ہے, ذرا کمپلیکیٹڈ کانسیپٹ ہے, اور اس کا پھیلاؤ یعنی ویسے دیکھنے میں تو یہ بالکل ایک چھوٹی سی چیز ہے, لیکن یہ اگر جب آپ آگے اسے دیکھیں گے تو یہ بالکل ایسے ہی جیسے پن ہول کیمرہ ہوتا ہے, تو اس میں سوراخ تو بالکل چھوٹا سا ہوتا ہے لیکن اس سے پوری دنیا نظر آتی. ٹھیک ہے, بالکل اسی طرح کا کانسیپٹ ہے یہ انٹرپٹس کا, کہ ہے تو یہ ایک انسٹرکشن لیکن اصل میں یہ بہت سارے چیزوں کے اور بہت سارے آپریشنز کی یہ ماں ہے. ٹھیک ہے, اس لیے اس کو ڈیٹیل میں ایکسپلین کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. پچھلی دفعہ جو ہم آپ سے گفتگو کر رہے تھے وہ بنیادی طور پہ اس انٹرپٹ انسٹرکشن کی جو ایگزیکیوشن کا طریقہ ہے, جس طریقے سے یہ آپریٹ کرتی ہے, کیا کیا اسٹیپس یہ ایگزیکیوٹ کرتی ہے, ٹھیک ہے, ان کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے. ویسے بائی دا وے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ہم آپ کو بتاتے ہیں نا کہ یہ والا اسٹیپ کرے گی پھر یہ والا اسٹیپ کرے گی, کہ ایس پی میں دو جمع کرے گی پھر اس کے بعد آئی پی کو ادھر موو کرے گی پھر ایس پی میں دو ایڈ کرے گی سی ایس کو موو کرے گی, یہ جو اسٹیپس ہیں نا یہ اس کے مائکرو کوڈ کہلاتے ہیں. یہ وہ اسٹیپس ہیں جو پروسیسر اندر کسی اسمبلی لینگویج کی انسٹرکشن کو یعنی مکمل کرنے کے لیے ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے انٹرنلی اس کو جو چھوٹے چھوٹے اسٹیپس میں توڑتا ہے یہ وہ اسٹیپس ہوتے ہیں. اور ان میں اصل میں کبھی کبھی جو یہ بتاتا ہوں اس لیے بتاتا ہوں کہ اگر آپ ان کو اچھی طرح سے سمجھیں گے اور ان کو سمجھنے کی صلاحیت اگر آپ کے اندر پیدا ہو جائے گی تو آپ تقریباً ساری انسٹرکشنز کو جب آپ اس کا مائکرو کوڈ دیکھیں گے تو اس کا آپریشن آپ کو اچھی طرح معلوم ہو جائے گا کہ یہ کیا کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ کچھ باریکیاں جو بعض انسٹرکشنز میں ہوتی ہیں وہ صحیح طریقے سے اس کا مائکرو کوڈ ہی دیکھنے کے بعد پتہ لگتی, لیکن بہرحال یہ فی الحال ہمارا موضوع نہیں ہے, یہ تو چلتے چلتے میں نے ایک بات آپ کو بتا دی. تو دوبارہ سے ذرا سا انٹرپٹ کی جو ایگزیکیوشن ہے اس کو ہم دیکھیں گے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ انٹرپٹ جو ہے وہ بنیادی طور پر اپنی بیسک میں ایکسٹینڈڈ کال ہے, اس کا آپریشن جو ہے وہ بالکل ایکسٹینڈڈ کال کی طرح ہوتا ہے. جیسے کہ اگر ہم کسی چیز کو فار کال میں میں نے آپ کو جب فار کال میں تھوڑا بتا رہا تھا تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ سیگمنٹ بھی پش کرے گا اور آف سیٹ بھی پش کرے گا اسٹیک کے اوپر, کیونکہ اسے واپس آنا ہے اس جگہ پہ. انٹرپٹ جو ہے وہ ایک اور ایڈیشنل کام کرے گی, وہ یہ کہ وہ فلیگ بھی پش کرے گی, پہلے فلیگ پش کرے گی پھر سیگمنٹ پش کرے گی پھر اس کے بعد وہ جو ہے وہ آئی پی پش کرے گی یعنی آف سیٹ پش کرے گی اس جگہ کا جہاں اسے واپس آنا ہے, اور اس کے بعد وہ سیگمنٹ اور آف سیٹ اس جگہ کا جہاں اسے جانا ہے وہ ایک خاص میکینزم کے تھرو اسے وہ لوڈ کر لے گی. ٹھیک ہے نا, یہ اس کا بنیادی آپریشن یہ ہے. آپ اپنے ذہن کو فی الحال ٹکڑوں میں رکھیں, ٹھیک ہے نا, یعنی اس کو پھیلا کر کے ابھی نہ سوچیں, پہلے ایک اسٹیپ کو پہلے دیکھیں کہ اگر یہ ایگزیکیوٹ ہونے لگے گی تو پہلا اسٹیپ کیا ہوگا. پہلا اسٹیپ اس کا یہ ہوگا کہ وہ واپس آنے کے لیے اپنا ڈیٹا اسٹیک پر سیو کر کے جائے گی. ٹھیک ہے, اور وہ ڈیٹا جو وہ سیو کرے گی وہ کرے گی فلیگ اور کوڈ سیگمنٹ جو کرنٹ کوڈ سیگمنٹ ہے اور آئی پی جو کہ کرنٹ آئی پی ہے اپنا. ٹھیک ہے نا, اس کے ساتھ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دو فلیگز انٹرپٹ فلیگ اور ٹریپ فلیگ, یہ دو فلیگز زیرو کر کے جائے گی. یہ فی الحال میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا, بلکہ آپ خود کہیں دیکھ لیں گے کہ وہ کیوں یہ کام وہ کیوں کرتی. اس کے بعد جو اصل چیز سمجھنے والی ہے وہ یہ کہ جس جگہ اسے جانا ہے, ٹھیک ہے نا, وہ کیسے اسے کیسے پتا لگتا ہے. ٹھیک ہے, میں نے پچھلی دفعہ آپ کو بتایا تھا انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل. ٹھیک ہے, ایک ٹیبل بنا ہوا ہے, ایک یوں سمجھیے کہ ایک فہرست ہے اس کے پاس. ٹھیک ہے نا, اس فہرست میں سے وہ اپنے نمبر کی اپنے یعنی جس نمبر پہ وہ اپنے نمبر کی انٹری اس فہرست میں سے اٹھا لیتا ہے. جیسے آپ ٹیبل آف کانٹینٹ دیکھتے نا کتابوں کے, بہت زیادہ ون ٹو ون مثال شاید یہ میں نہیں دے رہا ہوں, لیکن ٹیبل آف کانٹینٹ جو آپ کے پاس کتاب کا ہوتا ہے تو اس کے اندر وہ بھی ایک ٹیبل ہوتا ہے, اس میں لکھا ہوتا ہے کہ جی چیپٹر ون ٹائٹل یہ, ٹھیک ہے نا, صفحہ نمبر آگے دیا نا کہ صفحہ نمبر. تو اب اگر آپ کو سیدھا
چیپٹر ون یا چیپٹر ٹو پہ انہوں نے کہا ہوا ہے کہ چیپٹر ون, ٹھیک ہے, کوئی ٹائٹل دیا ہوگا آگے. فی الحال ذرا ٹائٹل والے پورشن کو بھول جائیں. چیپٹر ون صفحہ نمبر 100 فرض کر لیں, چیپٹر ٹو صفحہ نمبر 220. ٹھیک ہے, اس طریقے سے یہ آپ کا ٹیبل آف کانٹینٹ بنا ہوا. تو میں اگر چیپٹر 3 پہ جانا چاہوں تو وہ صفحہ نمبر 330, یہ ایسے میں نے کھولا اور صفحہ 330 پہ پہنچ گیا. ٹھیک ہے نا, اس کو درمیان میں سے مجھے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, اور درمیان کی کسی چیز کا مجھے علم ہونے کی ضرورت نہیں. اس آپریشن کو ذرا دیکھیں, یہ ہے کیا چیز, ایک ٹیگ ہے, ایک آئیڈینٹیفیکیشن ہے چیپٹر نمبر 1, اس کے ساتھ ایک ویکٹر ہے, ٹھیک ہے, اس کا صفحہ نمبر, ٹھیک ہے نا, اور اس صفحہ نمبر پر اس کا کانٹینٹ ہے, ٹھیک ہے, جو کہ چیپٹر 1 ہے, چیپٹر 2 یا چیپٹر 3 ہے بذات خود. ٹھیک ہے نا, تو یہی آپریشن مور اور لیس یہی آپریشن جو ہے یہ انٹرپٹ کا ہوتا ہے. ایک یہ انٹرپٹ کے اندر اس طرح کا آپریشن آپ کو ملے گا, اور ایک انڈائریکٹ کال, ٹھیک ہے, انڈائریکٹ کال بھی ایک چیز ہوتی ہے کہ جو اس طرح کا آپریشن کرتی ہے. اگر آپ نے جب ہم کال کر رہے تھے تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ آپ ذرا سا اس کا جو ڈیٹیل آپ کو دیا ہوا ہے اس کو پڑھ لیجئے گا. اگر آپ نے اسے پڑھا ہو تو آپ نے اس میں ضرور دیکھا ہوگا انڈائریکٹ کال, ٹھیک ہے, جو کہ سے کال اے ایکس. اب انڈائریکٹ اس طرح ہے کہ ایڈریس جہاں جانا ہے وہ ایکس رجسٹر میں, ٹھیک ہے, یہ بھی ایک طرح کی, اور اس کے علاوہ اور بھی ٹیبل بیسڈ کالز بھی ہیں, اگر آپ نے ان کو دیکھا ہو تو آپ کو معلوم ہوگا. بالکل اسی طریقے کی یہ ایک انڈائریکٹ کال ہے, بالکل ایسے ہی جیسے میں ٹیبل آف کانٹینٹ فارم کروں, اور ٹیبل آف کانٹینٹ کے اندر بنیادی طور پہ میری ایسوسیشن فارم ہوئی ہوئی ہے کہ چیپٹر 1 کی ایسوسیشن ہے صفحہ نمبر 300 صفحہ نمبر 100 سے, چیپٹر 2 کی ایسوسیشن ہے صفحہ نمبر 220 سے, اور چیپٹر 3 کی ایسوسیشن ہے صفحہ نمبر 350 سے. ٹھیک ہے, اب اس ایسوسیشن کی وجہ سے جب مجھے نمبر 2 ملتا ہے تو میں سیدھا صفحہ نمبر 220 پہ پہنچ جاتا ہوں. اگر یہ ایسوسیشن جو ہے, یہ جو چیپٹر کی ٹیبل آف کانٹینٹ میں چیپٹر اور صفحہ نمبر کی ایسوسیشن جو ہے, اگر اس ایسوسیشن کی انٹریز کو میں تبدیل کر دوں, ٹھیک ہے نا, یعنی چیپٹر نمبر 1 وہ جگہ سب سے پہلی انٹری چیپٹر نمبر 1 کی ہے, دوسری انٹری چیپٹر نمبر 2 کی, تیسری انٹری چیپٹر نمبر 3 کی, ٹھیک ہے نا, اگر اس کے آگے میں صفحہ نمبر تبدیل کر دوں تو یہ ایسوسیشن یعنی یہ ڈائریکشن جو ہے ہمارے پڑھنے والے کی قاری کی ڈائریکشن تبدیل ہو جائے گی. اگر میں تیسرے چیپٹر پہ جانا چاہتا ہوں تو میں پہلے ٹیبل آف کانٹینٹ دیکھتا ہوں, اس کا صفحہ نمبر دیکھتا ہوں, ٹھیک ہے نا, جو ڈھنگ سے کام کرنے کا طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ آپ ٹیبل آف کانٹینٹ کھولتے ہیں, صفحہ نمبر دیکھتے ہیں, سیدھا اس صفحے پہ پہنچ کر کے آپ کو پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر یہاں پہ دو جو چیپٹر نمبر 2 ہے یہاں پہ 220 صفحہ نمبر 220 کے بجائے میں 240 کر دوں, تو اس کے بعد جو قاری بھی اس کو, جو پڑھنے والا بھی اس کو صفحہ یعنی چیپٹر نمبر 2 کو پڑھنا چاہے گا وہ ٹیبل آف کانٹینٹ پڑھ کے دیکھے گا, کھولے گا, اس کو دیکھے گا چیپٹر نمبر 2 صفحہ نمبر 240, سیدھا صفحہ نمبر 240 پر پہنچ جائے. ٹھیک ہے, یہ ایک فارم آف انڈائریکشن ہے, ایک فارم آف ٹیبل جو ہے وہ کتاب کے شروع میں میں نے بنایا ہوا, جس کو ہم ٹیبل آف کانٹینٹس ہی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل اسی طرح ہمارا ٹیبل جو ہے انٹرپٹ ویکٹرز کا ٹیبل ہوتا ہے. یہ جو صفحہ نمبر یہاں پر دیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, 240 220 350 جو کچھ بھی ہے یہاں پہ, وہ ہے کیا, وہ اصل میں ایک ویکٹر ہے, ٹھیک ہے نا, جو کہ اپنے پڑھنے والے کو گائیڈ کرتا ہے ٹوورڈز دی پراپر پوزیشن, ٹوورڈز دی ریلیونٹ پوزیشن, ٹھیک ہے, جہاں وہ جانا چاہتا ہے اس چیپٹر 2 کو پڑھنے کے لیے. ٹھیک ہے, جس جگہ وہ جانا چاہتا ہے اس جگہ پر پہنچانے کا ویکٹر ہے وہ. ٹھیک ہے, سادہ سادہ سی چیزیں دیکھیں نا, ان کے کتنے اچھے معنی ہوتے ہیں, اس کو وہ گائیڈ کرتا ہے اس پوائنٹ تک. بالکل اسی طرح جو ہمارا آئی اے پی ایکس 88 ہے, اس کے اندر ایک ٹیبل آف کانٹینٹس ہے اس کے ویکٹرز کا, ٹھیک ہے, جسے ہم اس کا انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل کہتے ہیں. اس کے چیپٹرز ہیں چیپٹر 0, چیپٹر 1, چیپٹر 2, چیپٹر 3, چیپٹر 4 آن ورڈز اپ ٹو چیپٹر 255. اس کے اندر اس کی کتاب میں 255 چیپٹرز ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور ہر چیپٹر کا صفحہ نمبر جو ہے وہ آپ اس ٹیبل کے اندر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, جب بھی پروسیسر کو ہم انسٹرکٹ کرے, ایک یہ کہ ہم انسٹرکٹ کرے, ٹھیک ہے, اور انٹرپٹ میں جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ ایک اس کا موڈ یہ ہے کہ ہم انسٹرکٹ کریں اسے, اور دوسرا موڈ یہ ہے کہ وہ خود انسٹرکٹ ہو جائے.
ٹھیک ہے. یہ ذرا آگے چل کے تھوڑا سا میں آپ کو سمجھا دوں گا کہ یہ کیا چیز ہوتی ہے, خود انسٹرکٹ ہو جانا. یہ دونوں موڈز ہیں, کال میں ایک ہی ہوتا ہے. آپریشن کے لحاظ سے انٹ اور کال ایک جیسے ہیں, لیکن انووکیشن کے لحاظ سے, یعنی کال تو اسی وقت ہوگی جب میں کروں گا. انٹ ضروری نہیں ہے کہ اگر میں کروں تو ہی ہو, ٹھیک ہے نا. انٹ کے اور بھی طریقے ہیں جن سے کہ وہ خود بخود آ جاتی ہے. بعض اوقات ہمارے سامنے کوئی انسٹرکشن ایسی نہیں ہوتی کہ جس کو ہم ایگزیکیوٹ کریں مگر ایگزیکیوشن ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے نا. کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے جس کے نتیجے میں ہم اسی چیپٹر پہ اپنے آپ کو پاتے ہیں جو کہ ہم نے اس کے لیے بنایا ہوا ہے. تو یہ چیز ہے. اب یہ تو ہوگی نا, ایک لے مین سمجھ لیجئے یا ایک جنرل ڈسکرپشن آپ سمجھ لیجئے انٹرپریکٹ ٹیبل کی. اس کی فارمیشن کیا ہوتی ہے, ٹھیک ہے, وہ فارم کس طریقے سے ہوا ہوتا ہے, وہ بھی میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بتایا تھا کہ اس کو فارمیشن اس طریقے سے دی گئی. جیسے آپ جانتے ہیں کہ کتاب کا ٹیبل آف کانٹینٹ جو ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ ایک خاص جگہ پر ہوتا ہے. اگر میں اس کا ٹیبل آف کانٹینٹ میں کتاب کے بیچ میں لگا دوں, ٹھیک ہے نا, تو آدمی مطلب یہ کہ ظاہر ہے مجھے برا بھلا ہی کہے گا, ٹھیک ہے, کہ یہ کیا طریقہ ہے. یہ اسٹینڈرڈ طریقہ ہے کہ آپ کھولے کتاب, ٹیبل آف کانٹینٹ آپ کے سامنے ہو, ٹھیک ہے نا. یہ چیز, یہ فینومنا کیا ہے؟ فینومنا یہ ہے کہ اس کو ایک فزیکل پوزیشن کے اوپر فکس کر دیا گیا ہے تاکہ ہر آدمی جو بھی اس کو دیکھنا چاہے اسے پتا ہو کہ بھائی یہ اس جگہ پر ملے گا. اگر لوگ کتاب اس طرح چھاپنا شروع کر دیں کہ میں تو ٹیبل آف کانٹینٹ جناب صفحہ نمبر 10,515 پہ لگاؤں, دوسرے صاحب جو ہیں وہ ٹیبل آف کانٹینٹ صفحہ نمبر 500 پہ لگا, ٹھیک ہے نا, تیسرے صاحب جو ہیں وہ ٹیبل آف کانٹینٹ جو ہے صفحہ نمبر 111 پہ لگانا شروع کر دیں, تو پڑھنے والا تو پاگل ہو جائے, ٹھیک ہے نا. کیونکہ کوئی اسٹینڈرڈ, کوئی ایک فکس کوئی چیز نہیں ہوگی کہ جس کے تھرو میں اپنے آپ کو اس ایسوسیشن ٹیبل تک پہنچا سکوں جو کہ مجھے گائیڈ کرے گا کہ وہاں سے آگے کس طریقے سے چلنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو لوگوں نے اسٹینڈرڈ بنا لیا ہے کہ صاحب پہلے دو صفحے کے اوپر جو ہے نا ٹیبل آف کانٹینٹ چھاپیے تاکہ پہلا صفحہ کھولتے ہی مجھے پتا لگ جائے کہ کہاں جانا ہے, کیا کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. بالکل اسی طرح IAPX 88 نے اس کو کیا کیا کہ فزیکل میموری لوکیشن زیرو, فزیکل میموری لوکیشن زیرو, ٹھیک ہے نا. لاجیکل میموری نہیں. کیوں لاجیکل میموری نہیں دی گئی IAPX 88 میں؟ کیونکہ لاجیکل میموری تو ویری کرتی ہے, ٹھیک ہے. کئی لاجیکل میموریز کے کمبینیشن ایک ہی جگہ پر پوائنٹ کریں گے. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لاجیکل سیگمنٹ آف سیٹ پیئر کئی ہو سکتے ہیں جو اسی فزیکل میموری لوکیشن پر پوائنٹ کریں. یہاں پر سمپل چیز جو کی گئی ہے وہ یہ کہ آپ ان کا زیادہ جھنجٹ نہیں. ذرا اصل میں ایک فیکٹر سادگی کا بھی ہے, کیونکہ اگر ہم آگے جائیں گے تو پتہ لگے گا کہ کچھ تھوڑی سی بات یہ اتنی ویلڈ نہیں رہے گی جتنی ویلڈ اس وقت ہے, کیونکہ ہم IAPX 88 کے پرسپیکٹو میں بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. IAPX 386 کے پرسپیکٹو میں یہ چیز تھوڑی تبدیل ہو جائے گی, تو اپنے آپ کو ذہنی طور پہ تیار رکھیے گا. تو انہوں نے اس کو سیٹ کر دیا کہ بھائی فزیکل میموری لوکیشن زیرو سے ایک ایریا, ٹھیک ہے نا, اور وہ ایریا آپ سمجھتے ہوں گے یا آپ کو اب تک سمجھ جانا چاہیے, 1 KB کا ایریا, 1 KB کا ایریا یہ ریزروڈ ہے, ریزرو کر دیا گیا ہے انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل کے لیے فکسڈ پوزیشن پر. 1 KB کس طریقے سے بنتے ہیں؟ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ ہر انٹرپٹ کا ویکٹر جو ہے وہ 4 بائٹ کا ہوگا, 2 بائٹ کا سیگمنٹ, 2 بائٹ کا آف سیٹ, ٹھیک ہے, اور 256 ٹوٹل انٹرپٹ پاسبل ہیں. تو 256 کو 4 سے ضرب دیں, 1 KB, اس کو ہم کہتے ہیں انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل, ٹھیک ہے نا. اب اس انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل میں چیزیں کس طرح, ایسوسیشن, صفحہ نمبر کس طرح پڑا ہوا ہے؟ صفحہ نمبر اس طرح پڑا ہوا ہے کہ پہلی 2 بائٹ, ٹھیک ہے نا, اگر آپ شروع سے شروع ہو جائیے ایڈریس زیرو پر, ایڈریس زیرو پہ پہلی 2 بائٹس جو ہیں یہ انٹرپٹ زیرو کا آف سیٹ ہے, ٹھیک ہے, اور دوسری 2 بائٹ جو ہیں وہ انٹرپٹ زیرو کا سیگمنٹ ہے, ٹھیک ہے. یعنی لوکیشنز کے حساب سے, بائٹ لوکیشنز کے حساب سے 0001 یہ 2 لوکیشنز جو ہیں یہ ہولڈ کریں گی انٹرپٹ زیرو کا آف سیٹ, اس کی انٹرپٹ سروس روٹین کا, اس کے اس چیپٹر کا, ٹھیک ہے نا, جو کہ بنیادی طور پہ اس سے ایسوسیٹڈ ہے. یہ ایسوسیشن ہے ایک انٹرپٹ کی اس کی سروس روٹین سے, ٹھیک ہے نا. مطلب وہ نمبر جو لگے ہوئے ہیں, ہر نمبر کسی خاص چیز کو بتا رہا ہے. تو جب وہ کسی خاص چیز کو بتا رہا ہے تو اس کے لیے, اس کا آپریشن کرنے کے لیے بھی تو کوئی خاص
سیکوینس آف اسٹیپس درکار ہیں. میں نے پچھلی دفعہ آپ کو بتایا تھا کہ اس کو ان سیکوینس آف اسٹیپس کو ہم اس انٹرپٹ کا آئی ایس آر کہتے ہیں, انٹرپٹ سروس روٹین کہتے ہیں. اب یہ آئی ایس آر جو ہے اس کی فارمیشن یعنی اس کا ایڈریس, اس کی راؤٹنگ, اس کی ایسوسیشن انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل میں اس طریقے سے کی گئی ہے کہ جیسے میں نے بتایا کہ ایڈریس 0 اور ایڈریس 1 یہ دو ایڈریسز جو ہیں, یعنی ورڈ ایڈریس ہو گیا نا, اب یہ پورا دو بائٹ مل کے ایک ورڈ بن گیا. تو ورڈ 0 جو ہوگا, اگر میں اس کو یوں کہوں کہ ورڈ 0 وہ ورڈ, وہ 16 بٹ اینٹیٹی جو ایڈریس 0 پر ہے, ٹھیک ہے, اس میں انٹرپٹ 0 کا آف سیٹ ایڈریس ہوگا اور اس سے آگے دو بائٹس 0-1 تو یہ ہو گئے, اور 2 اور 3 اگلی دو جو دو بائٹس ہیں وہ انٹرپٹ 0 کی آئی ایس آر انٹرپٹ سروس روٹین کا سیگمنٹ ہوگا, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد اگلی, پھر اس سے اگلی 4 اور 5, ٹھیک ہے نا, یہ میموری لوکیشن انٹرپٹ 1 کی آف سیٹ کو کنٹین کریں گی, اور 6 اور 7 یہ جو ہیں وہ انٹرپٹ 1 کا سیگمنٹ جو ہے وہ کنٹین کریں گی, اور اسی حساب سے ہم چلتے جائیں گے, اسی حساب سے یہ ٹیبل بنتا جائے گا, اسی حساب سے یہ ایسوسیشن جو ہے یہ چلتی جائیں گی, ٹھیک ہے نا. میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کو اس ایک ریئل انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل جو کہ کرنٹ ایک جیسے ہم نے اپنے کمپیوٹر میں دیکھا کہ اچھا جی یہ انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل ہے, وہ انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل آپ کو میں تھوڑا سا دکھاؤں اور اس کی جو انٹرپریٹیشن ہے, ٹھیک ہے, وہ بھی میں آپ کو تھوڑی سی ایکسپلین کر دوں. بس تھوڑی دیر کے لیے آپ اس چیز کو دیکھ لیجئے, ٹھیک ہے, ممکن ہے کہ ذرا زیادہ اچھی طریقے سے یہ ایسوسیشن آپ کو اس کا اندازہ ہو جائے. یہ جو سلائیڈ اب آپ کو نظر آ رہی ہے, اس میں پہلے آپ دیکھیں جو سلائیڈ کا سب سے نچلا حصہ ہے, ٹھیک ہے نا, یہ اسی طرح کا ویژن ہے میموری کا جس طرح کے آپ ڈیبگر کے اندر دیکھتے آ رہے ہیں. حقیقتاً یہ ہم نے ڈیبگر ہی سے کٹ کر کے ادھر پیسٹ کیا ہوا, ٹھیک ہے نا. اور اس وقت جس میموری لوکیشن کو ہم دکھا رہے ہیں آپ کو اس میموری ونڈو میں, ٹھیک ہے, وہ ہے 0:0. اب 0:0 جو ہے وہ ظاہر ہے فزیکل میموری لوکیشن 0 ہے, ٹھیک ہے نا. اب یہاں پر جو بائٹس پڑی ہوئی ہیں نا, یہ بائٹس جیسے کہ تھوڑی سی میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو یہاں پڑی ہوئی ہے, وہ ہے 6810A700, ٹھیک ہے نا, یہ پہلی 4 بائٹس ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ جو پہلی 4 بائٹس ہیں ان کی انٹرپریٹیشن آپ کو اوپر نظر آئے گی. اس کو ہم کہتے ہیں یہ ویکٹر 0 ہے, ٹھیک ہے نا. ویکٹر 0 سے مراد یہ ہے کہ یہ انٹ 0 کا ویکٹر ہے, ٹھیک ہے نا. اور یہ کنٹین کیا کرے گا, کہاں سے کہاں تک ہے یہ, اس کی رینج 0 سے لے کے 3 تک, 0 سے لے کے 3 تک میموری لوکیشن 0, 1, 2 اور 3, 4 بائٹ, ٹھیک ہے نا, یہ اس نے آکوپائی کیے ہوئے ہیں. اس کو اگر ہم انٹرپریٹ کرنے لگیں گے تو اس کے فوراً آگے جو چیز آپ دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ اس کی آف سیٹ ویلیو ہے. آف سیٹ ویلیو میں جب اس ویلیو کو ہم ایز اے ورڈ پڑھیں گے تو ایز اے ورڈ یہ کیا ہوگا, فارمیشن وہی ہے, اصول وہی ہے, مور سگنیفیکینٹ بائٹ آن ہائر ایڈریس, ٹھیک ہے, ہائر بائٹ آن ہائر ایڈریس. تو اگر ہائر بائٹ آن ہائر ایڈریس والی فارمیشن ہم فالو کریں گے تو یہ ویلیو اصل جو ہے وہ ہے 1068, ٹھیک ہے نا, آف سیٹ کی, اور اس کے بعد جو سیگمنٹ کی ویلیو ہے وہ 00A7, ٹھیک ہے نا. یہ 00A7 1068 یہ اس کے سیگمنٹ آف سیٹ کی ویلیو ہے. یہاں سے شروع ہوتی ہے وہ انٹرپٹ سروس روٹین جو کہ بنیادی طور پر انٹ 0 کو سروس کرتی ہے, ٹھیک ہے. اور اگر ایڈریس آف آئی ایس آر جیسے اس کے اگلے اس میں نے آپ کو دکھایا ہوا ہے, جو ایڈریس بنے گا وہ بنے گا 00A7:1068, ٹھیک ہے نا, یہ ایڈریس اس کا بنے گا. اس کو اگر آپ چاہیں تو فزیکل میموری ایڈریس میں آپ کنورٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ فزیکل میموری جو ہے وہ یہ اصل میں پہلی انسٹرکشن ہے اس انٹرپٹ سروس روٹین کی, یہ پہلی انسٹرکشن کا ایڈریس ہے اس انٹرپٹ سروس روٹین کی جو ذمہ دار ہے انٹرپٹ 0 کو سروس کرنے کی. دوسری, اس کے نیچے آپ کو دوسرا ویکٹر نظر آئے گا انٹ 0-1, ٹھیک ہے. یہ ویکٹر جو ہے یہ میموری لوکیشن لے گا 0004 سے لے کے 0007 تک, 4 بائٹس, 4, 5, 6 اور 7, ٹھیک ہے. یہاں پر جو کانٹینٹ پڑے ہوئے ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں, اگر آپ دیکھیں تو کانٹینٹ پڑا ہوا ہے 8B01700, ٹھیک ہے نا. یہ کانٹینٹس یہاں پر بائٹ میں آپ کو نیچلے والی ڈیٹا ونڈو میں نظر آ رہے ہوں گے, ٹھیک ہے نا. یہ جو کانٹینٹس ہیں جب ہم ان کو ورڈ فارم میں ریپرزینٹ کریں گے تو یہ ہوگا 018B00,
ٹھیک ہے. 018 بھی روٹین کا آف سیٹ ہے, 0070 جو ہے وہ روٹین کا سیگمنٹ ہے, اور اگر اس کو ہم سیگمنٹ آف سیٹ پیئر کے طور پر ڈسپلے کرنا چاہیں تو وہ ہوگا 0070:018B. ٹھیک ہے نا, یہ ویلیو ہوگی اس کی انٹ 01 کی جو روٹین ہے اس کی پہلی انسٹرکشن کا یہ سیگمنٹ آف سیٹ پیئر بنتا ہے. ٹھیک ہے, اور اسی طریقے سے سو آن اینڈ سو فورتھ. ٹھیک ہے, آپ یہ انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل جو ہے وہ چلتا جائے گا اور جا کر کے انٹ ایف ایف پر یہ ختم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, وہ آخری انٹرپٹ ہے جو کہ اس میں ڈیفائن ہوگی. اس میں ضروری نہیں ہے کہ ہر ویکٹر ڈیفائن ہو. ٹھیک ہے, عموماً سسٹم میں کچھ ویکٹرز ایسے ہوتے ہیں جو استعمال ہی نہیں کوئی کر رہا. ٹھیک ہے نا, تو ان کو ڈیفائن کرنا ضروری نہیں ہوتا. بعض ویکٹرز ایسے ہیں جو ایز میموری لوکیشن ہی استعمال کر لیتا ہے سسٹم. تو اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر ویکٹر جو یہاں پر آپ کو ملے وہ کوئی میننگ فل ہی ہو, کوئی انسٹرکشن ہی بتا رہا ہو, لیکن سسٹم کی جو ڈاکومنٹیشن ہے وہ آپ کو بتا دے گی کہ اس میں سے کون سی انٹرپٹس جو ہیں وہ میننگ فل ہیں, کون سی انٹرپٹس جو ہیں وہ میننگ فل نہیں ہیں, کون سی انٹرپٹس میں بعض اوقات ویکٹر جو ہیں وہ ڈیٹا ہی کو پوائنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہاں اس کا ڈیٹا فلاں جگہ پہ پڑا ہوا ہے. تو یہ ذرا آگے ایڈوانس بات ہے, اگر آپ کو شوق ہوگا آپ پڑھیں گے تو آپ کو خود پتہ لگ جائے گا کہ یہ چیزیں کیا ہیں. تو یہ بنیادی طور پر ایک طرح سے انٹرپریٹیشن ہے انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل کی. یہ جو ابھی آپ نے چیز دیکھی, ٹھیک ہے نا, یہ ہے آئی وی ٹی ہمارا, اور ریئل آئی وی ٹی ہے. اس میں اگر میں کوئی چینج چھیڑ چھاڑ کروں نا فوراً سسٹم بولنا شروع کر دے گا کہ یہاں کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہوگی. ٹھیک ہے نا, یعنی اگر کسی ایسی جگہ پہ میں چھیڑ دوں اسے جو کہ سسٹم کے امپورٹنٹ ویکٹر ہے تو سسٹم فوراً اپنے ریسپانس سے بتا دے گا کہ جناب آپ نے کوئی گڑبڑ کر دیے. وہ ہم کریں گے, ذرا دیکھیں گے. ٹھیک ہے نا, ذرا اچھی طریقے سے اس پہ قابو کر کے سسٹم کو ذرا ہم اپنے ہاتھ میں لا کر کے یہ جو گھوڑا ہے نا اس کے اوپر ہم نے سواری کسنی ہے, زین لگانی ہے. ٹھیک ہے نا, تو پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا چینجز آ سکتی ہیں اس کے اندر. بہت پاور ہے اس پرٹیکولر چیز میں, کیونکہ سارا کا سارا سسٹم جو ہے نا وہ اسی کے تھرو چل رہا ہے. اگر اس کے بیچ میں کہیں ہم اپنا وہ ڈال دینا ہک, ٹھیک ہے, تو ہم سسٹم کو کنٹرول میں لے لیتے ہیں. وہ ہم کر کے آپ کو دکھائیں گے کہ کس طریقے سے اس کی گردن پکڑتے ہیں ہم. ٹھیک ہے نا, وہ بھی آپ کو مزہ آئے گا اس چیز کا. یہ تو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ یعنی جو فلائٹ ہوتی ہے پروسیسر کی انٹرپٹ سے انٹرپٹ سروس روٹین تک, یہ فلائٹ کس طریقے سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اب ذرا یہ بھی دیکھیں کہ وہاں چلے گئے تو اب ساری زندگی وہاں رہنا تو نہیں ہے نا, واپس بھی آنا ہے. ٹھیک ہے نا, کیونکہ یہ ٹیمپرری بریکیج ہوتا ہے ہمیشہ, بالکل ایسے ہی جیسے کال ٹیمپرری بریکیج ہوتا ہے. یہ ٹیمپرری بریکیج ہوتا ہے بعض دفعہ پروگرامڈ اور بعض دفعہ ان پروگرامڈ. ٹھیک ہے نا, ٹیمپرری بریکیج ہے. تو واپس کس طریقے سے آتے ہیں, جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا واپس آنے کا بڑا سمپل طریقہ ہے, کوئی بہت زیادہ اس میں ہاتھی گھوڑے نہیں لگانے پڑتے. ٹھیک ہے, ایک انسٹرکشن ہے آئی ریٹ. ٹھیک ہے, وہ آپ جب اپنی آئی ایس آر جو انٹرپٹ سروس روٹین آپ لکھیں تو ایک بڑی نشانی انٹرپٹ سروس روٹین کی یہ ہوتی ہے, جب ہم کبھی کوڈ کو ڈسمبل کر رہے ہو نا اور ویسے دیکھ رہے ہوں کہ ہمارے پاس کوئی سورس نہیں ہے اویلیبل, صرف کوڈ دیکھ رہے ہیں, تو یہ انسٹرکشن جہاں ہم نظر آ جاتی ہے نا آئی ریٹ, پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ انٹرپٹ کی سروس روٹین ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو پھر ہم ذرا غور سے دیکھتے ہیں کہ کیوں یہاں پر آئی ریٹ کی انسٹرکشن جو ہے وہ ہر وہ انووکیشن, ہر وہ کال جو کہ انٹرپٹ کے نتیجے میں انیشیٹ ہوئی ہو وہ آئی ریٹ سے اینڈ ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا, اور آئی ریٹ کا جو فنکشن ہے وہ سمپل فنکشن ہے کہ وہ پاپ کرتا ہے اسٹیک, ٹاپ آف اسٹیک سے پاپ کرتا ہے. آپ دیکھیں اسٹیک کتنا اہم ہے, اس وجہ سے ہم نے اسٹیک کے اوپر کافی جو ہے کنسنٹریٹ کیا تھا. ٹاپ آف اسٹیک سے پاپ کرتا ہے, جو ورڈ پڑا ہوا ہے ٹاپ آف اسٹیک پر وہ ورڈ اٹھا کے آئی پی میں ڈالے گا. اس کے بعد پاپ کرنے کے نتیجے میں ایس پی, آپ کو پتہ ہی ہے میں یہ اس وقت میں یہ اعتماد رکھتا ہوں کہ جب میں پاپ کا لفظ کہوں گا تو آپ لوگ یہ سمجھ جائیں گے کہ آٹومیٹکلی ٹاپ آف اسٹیک سے اٹھائے گا اور ٹاپ آف اسٹیک کو نیچے لے جائے گا. یہ آپریشن تو میرا خیال ہے آپ لوگوں کو ذہن میں ہوگا ہی, اگر نہیں ہے تو بہت خطرے کی بات ہے. ٹھیک ہے, اس کو جا کے دوبارہ پڑھ لیں. اس کے بعد جو ورڈ ہے اس کو پاپ کرے گا اور اس ورڈ کو وہ سی ایس میں ڈالے گا. اس کے بعد جو ورڈ ہے اس کو پاپ کرے گا. فرق ریٹ اور آئی ریٹ میں اتنا ہے کہ ریٹ فار جو ہے دو ورڈ پاپ کرتی ہے. ٹھیک ہے, ریٹ نیئر ایک ورڈ پاپ کرتی ہے, ریٹ فار دو ورڈ پاپ کرتی ہے, آئی ریٹ تین ورڈ پاپ کرتی ہے. ٹھیک ہے, پہلا ورڈ آئی پی میں, دوسرا ورڈ سی ایس میں, تیسرا ورڈ فلیگ میں. ٹھیک ہے, اور کوئی فرق نہیں. آٹومیٹکلی اس کے نتیجے میں اگلی انسٹرکشن وہاں پر ایگزیکیوٹ ہوتی ہے جہاں پر کہ انٹرپٹ آئی تھی. ٹھیک ہے نا, اس کے بعد والی.
یہ چیز جو ہے یہ جانے کا میکینزم, فلائٹ کا میکینزم بھی آپ کو پتا لگ گیا, واپس آنے کا میکینزم بھی آپ کو پتا لگ گیا, ٹھیک ہے نا. اب تھوڑا سا جیسے میں نے پچھلے لیکچر میں ہنٹ آپ کو دیا تھا کہ کچھ ایسی انٹرپٹس ہیں, ٹھیک ہے نا, جو کہ مینوفیکچرر نے ٹائی کی ہوئی ہیں خود پروسیسر کے آپریشنز کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. وہ بنیادی طور پر آئی پی ایکس 88 میں پانچ ہیں, ٹھیک ہے, پانچ انٹرپٹس ایسی ہیں جن کے فنکشنز اسپیسیفک انٹل نے ڈیفائن کر دیے ہیں. اس کا یہ مطلب میں نہیں لیتا کہ یہ میں استعمال نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے نا, یہ مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے ساتھ انٹل نے ایسوسیٹ کیے ہیں کچھ فنکشنز, کہ یہ اگر ہوگا تو یہ والی انٹرپٹ جنریٹ ہوگی خود بخود, ٹھیک ہے, یہ اگر ہوگا تو یہ والی انٹرپٹ جنریٹ ہوگی, ٹھیک ہے. وہ پانچ انٹرپٹس انٹل نے ڈیفائن کیے, اگر میں چاہوں تو ان کو استعمال کر سکتا ہوں, وہ اس کی ایک ڈیفینیشن ہے, ٹھیک ہے نا. سب سے پہلے جو انٹ زیرو جسے آپ بار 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 سن رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, یہ ڈیویژن بائی زیرو کی انٹرپٹ. اگر کسی جگہ پہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم ڈیو کی انسٹرکشن آپ کو بتا رہے تھے تو آپ کو ہم نے بتایا تھا کہ اگر کسی وقت آپ ایسی ڈویژن کر جائیں کہ جس ڈویژن کے نتیجے میں جو کوشنٹ ہے آپ کا وہ ڈیسٹینیشن رجسٹر میں فٹ نہ ہوتا, ٹھیک ہے نا, جیسے آپ نے ڈیو بی ایل کیا. اب جب ڈیو بی ایل کیا ہے یہ بائٹ ڈویژن ہو رہی ہے, اے ایکس کو بی ایل سے تقسیم کر کے کوشنٹ کو اے ایل میں اور جو ریمائنڈر ہے اس کو اے ایچ میں اسے ڈالنا ہے. اب اس ڈویژن کے نتیجے میں اگر آپ کا کوشنٹ جو ہے وہ آتا ہے جو کہ 8 بٹ کے اندر نہیں سما سکتا, نہیں فٹ ہو سکتا, تو یہ ڈیوائڈ اوور فلو کی کنڈیشن ہے, ٹھیک ہے نا, ڈیوائڈ اوور فلو کی ہے. یہ برتن چھوٹا ہے اور جواب جو چیز آپ نے اس میں ڈالنی ہے وہ بڑا ہے, تو اب یہاں پر ساری چیزیں انڈیفائنڈ ہو جاتی ہیں اور سسٹم آٹومیٹیکلی, یہ وہ انٹرپٹ ہے. دیکھیں یہاں پہ کہیں پہ بھی آپ دیکھیں گے نا تو انٹ زیرو لکھا ہوا نہیں نظر آئے گا. یہ کوئی ایسی کال نہیں ہے جو ہم نے کی, لیکن ہم نے ایک ایسا آپریشن کر دیا جس آپریشن کے نتیجے میں خود بخود انٹ زیرو کی انووکیشن ہوگی. پروسیسر کا ہارڈ ویئر اس کو انووک کر دے گا کہ یہ انٹ زیرو کی کنڈیشن ہے, ڈیوائڈ اوور فلو کی کنڈیشن ہے, ٹھیک ہے نا, یہ انٹ زیرو ہے. انٹ ون جو ہے یہ ایک بڑی مزیدار انٹرپٹ ہے. انٹ ون اسے ہم کہتے ہیں ٹریپ, ٹھیک ہے, ٹریپ انٹرپٹ, ٹھیک ہے. ٹریپ جو ہے یہ سنگل اسٹیپنگ کے لیے استعمال ہوتی ہے. جب ہم یاد ہے آپ کو کہ ہم نے کہا تھا کہ آئی ایف اور ٹی ایف کو زیرو کر دیتا ہے جب وہ اسے اسٹیک پر پش کرتا ہے. یہ ٹی ایف کیا ہے, اسے کہتے ہیں ٹریپ فلیگ. ٹریپ فلیگ ایک ایسا فلیگ ہے کہ جس کو اگر ہم سیٹ کر دینا, اول تو خیر یہ آگے ذرا دیکھیں گے کہ یہ سیٹ کیسے ہوتا ہے, ذرا ٹرکی ہے اس کو سیٹ کرنا, آرام سے نہیں سیٹ ہوتا, ٹھیک ہے نا, یہ پھڑکتا ہے کافی, اس کو پکڑ کے قابو کر کے پھر اسے سیٹ کرنا پڑتا ہے. اگر ہم ٹریپ فلیگ کو سیٹ کر دینا تو ہر انسٹرکشن کی, ہر ایک انسٹرکشن کی ایگزیکیوشن کے بعد, ہر انسٹرکشن کی ایگزیکیوشن کے بعد ایک انٹ ٹائپ ون خود بخود پروسیسر جنریٹ کرے, ٹھیک ہے نا. آپ نے دیکھا ہے, آپ نے غور کیا ہے کہ جب ہم اسے ڈیبگر میں کھولتے ہیں, ایف ون پریس کرتے ہیں, ایک انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوئی, رجسٹر کی ویلیوز آپ کو نظر آئیں, ٹھیک ہے نا, ہم لوگ عیاشی کر رہے ہیں تقریباً اس کے اوپر. ہم نے یہ نہیں سوچا کہ یہ اس کو کر کیسے رہا ہے. اصل میں وہاں پر وہ اس نے ٹریپ فلیگ کو سیٹ کر دیا, ٹھیک ہے. ایک انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوتی ہے, ٹریپ ہو جاتا ہے, اس آئی ایس آر میں جاتا ہے, اس وقت کی تمام جو رجسٹر کی ویلیوز ہوتی ہیں انہیں اٹھاتا ہے, انہیں وہ ڈسپلے کرتا ہے پراپر طریقے سے, ٹھیک ہے. اور جب دوسرا ہم ایف ون پریس کرتے ہیں وہاں سے نکلتا ہے, ایک انسٹرکشن اور ایگزیکیوٹ کرتا ہے, پھر واپس, ہر انسٹرکشن کے بعد ایک ٹریپ انٹرپٹ جو ہے وہ جنریٹ ہوگی. ممکن ہے کہ آگے شاید اس کا ایک استعمال ہم آپ کو دیں, شاید ایک چیز ہم آپ کو دیں بنانے کے لیے, اور وہ شاید, ٹھیک ہے, وہ یہ کہ آپ ڈیبگر اپنا چھوٹا سا ایک خود بنا سکیں, ٹھیک ہے نا, لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا ہم اس حد تک پروفیشنسی کی اس حد تک جا سکیں گے یا نہیں, اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ چیز میں آپ کو دوں گا یا نہیں دوں گا, ٹھیک ہے نا. امید تو یہی ہے کہ آپ کر لیں گے. تو یہ ٹائپ ون ہے. ٹائپ ون کا مزہ آپ کو جب ہی ملے گا جب آپ اسے خود کر کے دیکھیں گے, ٹھیک ہے, کہ کتنا کنٹرول وہ آپ کو دیتا ہے. انسٹرکشن بائی انسٹرکشن کرتا جائے گا, ہر انسٹرکشن پہ آپ کے پاس واپس آئے گا. ایک طرح سے ایک انسٹرکشن ایگزیکیوٹ کرتا ہے, واپس آ کے آپ کے پاس بتاتا ہے کہ سر وہ ایک انسٹرکشن ایگزیکیوٹ کر دی, ٹھیک ہے جناب, یہ اس وقت رجسٹر ایکس کی ویلیو ہے, یہ بی ایکس کی ویلیو ہے, یہ سی ایکس کی, آگے چلیے, ٹھیک ہے.
اب اگر ہم اسے کہتے ہیں کہ ہاں بھائی چلو آگے ٹھیک ہے تو پھر جا کے ایک انسٹرکشن ایگزیکیوٹ کرتا ہے پھر واپس آ جاتا ہے آگے آ کے کہتا ہے سر ایک اور کر دی یہ ایکس کی ویلیو یہ بی ایکس کی یہ سی ایکس کی یہ ڈی ایکس کی ٹھیک ہے نا اس کو ہم کہتے ہیں یہ سنگل اسٹیپنگ کرنے کی کیپیبلٹی جو ہے رائٹ ہارڈ ویئر کے اندر بلڈ کر دیتا ہے اس طرح کی کیپیبلٹیز جو ہے نا آئی اے پی ایکس 88 سے پہلے پروسیسرز میں نہیں پائی جاتی تھی یہ پہلا پروسیسر ہے جو اس طرح کی کیپیبلٹی دیتا ہے یعنی پہلے سے مراد یہ کہ یہ پہلا ہے آخری نہیں ہے ٹھیک ہے نا یہ تو بات ہو گئی انٹ ون کی انٹ ٹو جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں یہ این ایم آئی ہے این ایم آئی نان ماسکیبل انٹرپٹ ٹھیک ہے نا اس کا ایک خاص فنکشن ہے اصل میں ذرا تھوڑا مجھے ہارڈ ویئر کی طرف ذرا تھوڑا جانا پڑے گا اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے ایک شارٹ ایکسپلینیشن دوں گا سمجھ میں آ جائے اچھی بات ہے نہیں سمجھ میں آئے بھول جائیے گا آگے ہم اسے دوبارہ ایکسپلین کریں گے ٹھیک ہے جو میں نے بتایا تھا کہ اصل انٹرپٹ کیا ہوتی ہے اصل انٹرپٹ تو بیرونی دنیا سے آتی ہے ٹھیک ہے پروسیسر کے باہر سے انٹ زیرو آپ نے دیکھا پروسیسر کے اندر سے آئی ہے ٹھیک ہے نا کیونکہ وہ ڈیویژن بائی زیرو کا عمل پروسیسر کے اندر ہوا تھا وہیں سے آ گئی انٹ ون ایک ایسی انٹرپٹ ہے جو کہ ہم خود اس کو ڈائریکٹ کرتے ہیں کہ بھائی اس طریقے سے ایکشن کرو لیکن اصل انٹرپٹ جسے ہم نے پہلے کہا تھا کہ وہ انپریڈکٹیبل ہے اور وہ اسنکرونس ہے وہ تو بیرونی دنیا سے آتی ہے ٹھیک ہے تو باہر کی دنیا سے اس ایونٹ کو پروسیسر تک پہنچانے کے لیے سگنل پنز ہوں گی ظاہر ہے جس طرح ڈیٹا ہے جس طرح ایڈریس ہے میں نے آپ کو کہا تھا کنٹرول بس ہوتی ہے تو انٹ کی پن جو ہے نا یہ کنٹرول بس کا ایک پارٹ بنتی ہے تو ایک پن ہوتی ہے جس کو اگر ہم ایک خاص سگنل دیں گے تو پروسیسر خود بخود اندر انٹرپٹ ہو جائے گا ایک سافٹ ویئر وہ ایگزیکیوٹ کر رہا ہے وہاں پہ انٹرپشن آ جائے گی اور کوئی اور پورشن وہ ایگزیکیوٹ کرے گا پھر واپس آ کے اپنا کام کرے گا ایک پن جو ہوتی ہے اسے ہم کہتے ہیں انٹ کی پن انٹ ٹھیک ہے نا آئی این ٹی یہ انٹرپٹ پن ہے اور ایک پن اس میں ہوتی ہے این ایم آئی نان ماسکیبل یہ جو انٹ کی پن ہے نا یہ پن میں کسی وقت میں یہ بھی کہہ مثال کے طور پہ جیسے ابھی دیکھو میں ایک لیکچر دے رہا ہوں تو میں کسی ایک جگہ پر ہوں جہاں کے بڑا اچھا انتظام ہے ٹھیک ہے اور دروازے وغیرہ بند کیے ہوئے ہیں لوگوں نے کوئی انٹرپشن نہیں ہے اب اگر اس وقت جو ہے ایک صاحب آئیں اور آ کر کے جو ہے دوڑتے دوڑتے آئیں اور دھڑام سے دروازہ کھول دیں ٹھیک ہے نا تو انٹرپشن ہو جائے گی میں بھی انٹرپٹ ہو جاؤں گا ٹھیک ہے نا میں رک جاؤں گا یہ سب چیزیں جو ہے وہ رک جائیں گی لوگ جو ہے وہ چلانا شروع کر دیں گے کہ کیا ہے کیا مسئلہ ہے ٹھیک ہوا کیا ہے ہوا بنیادی طور پہ یہ ہے کہ ایک انٹرپشن ہوئی ہے اور اب ہم سب لوگ اس انٹرپشن کو سروس کرنے لگے ٹھیک ہے نا ان سے پوچھیں گے کہ صاحب آپ کو کیا تکلیف ہے ٹھیک ہے نا یہ ایک سارٹ آف انٹرپشن ہے بالکل ایسی ہی انٹرپشن پروسیسر کو ہوتی ہے جب انٹ کی پن جو ہے اس کو ہم حرکت دیتے ہیں ٹھیک ہے اچھا دوسری کنڈیشن کیا ہے دوسری کنڈیشن یہ کہ فرض کرو کہ اگر ہم یہ بات شیور کرنا چاہیں کہ کسی قسم کی کوئی انٹرپشن نہیں ہوگی وہ یہ کہ جتنے دروازے ہیں یہ سیل کر دیں بالکل بند کر دیں لاک کر دیں وہ باہر چاہے جتنے مزید ٹکرے مارے دروازہ نہیں کھلے ٹھیک ہے نا اگر یہ دروازہ نہیں کھلے گا تو جو کام میں کر رہا ہوں اس کے اندر کوئی انٹرپشن نہیں ہوگی اور میں یہ کرتا جاؤں گا ٹھیک ہے نا اور کرنے کے بعد جب میں تھوڑا سا ریلیکس ہو جاؤں گا یہاں پر تو میں کہوں گا ہاں جی چلیے اب دروازے کھول دیجیے اگر کوئی صاحب باہر ہیں وہ اندر آ جائیں کوئی صاحب اندر سے باہر جانا چاہتے ہیں وہ باہر چلے جائیں ٹھیک ہے نا یہ جو دروازہ کھولنے کا عمل ہے یہاں پر اب میں نے کیا کیا ہے میں نے الاؤ کیا ہے کہ اب آپ انٹرپٹ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے نا اور اس سے پہلے جب میں یہ لیکچر دے رہا ہوں ٹھیک ہے نا یہاں کوئی صاحب جو اس کو کنٹرول کر رہے ہیں جو باقی تمام لوگ جو ہیں وہ بالکل کسی قسم کی کوئی انٹرپشن جو ہے وہ نہیں کریں گے ٹھیک ہے یہ پوائنٹ وہ ہے جہاں پر انٹرپٹ الاؤڈ ہے یہ الاؤڈ نہیں ہے ٹھیک ہے نا اور جب میں دروازے کھول دوں گا تو وہ پوائنٹ وہ ہوگا جہاں پر انٹرپشن جو ہے وہ الاؤڈ ہو جائے گی ٹھیک ہے تو انٹرپٹ کی پن جو ہے ایسی پن ہوتی ہے جس کو کہ میں پروگرامر جو ہے وہ اپنی مرضی سے الاؤ کرتا ہے یا ڈس الاؤ کرتا ہے کہ اگر فرض کرو کہ میں کوئی بہت اہم کام کر رہا ہوں اور اس وقت میں یہ نہیں چاہتا کہ میرا سافٹ ویئر جو ہے وہ درمیان میں کہیں ٹوٹے تو میں اس وقت انٹرپٹ کی پن کو ڈسیبل کر دوں گا ٹھیک ہے تاکہ مجھے انٹرپشن نہ ہو جب میں نے وہ کام کر لیا مکمل پھر میں اسے انیبل کر دوں گا تاکہ اب اگر کسی کو باہر کوئی تکلیف ہے تو وہ مجھے بتا دے کہ ہاں جی یہ مسئلہ ہو گیا ٹھیک ہے نا یہ میکینزم تو جنرل سا ہے آپ روز دیکھتے ہو ٹھیک ہے آپ اپنے کلاس رومز میں دیکھتے ہو ہر جگہ پہ آپ کو یہ چیز نظر آتی ہے بالکل ایسی ہی چیز پروسیسر میں بھی ہے ٹھیک ہے
ایک تو یہ کنڈیشن ہو گئی جہاں پر کہ ایک انٹرپٹ کو میں الاؤ یا ڈس الاؤ کر رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. دوسری کنڈیشن ایک اور ہے, فرض کیجئے کہ یہاں ہم سب لوگ جو ہیں وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں اور باہر آگ لگ جاتی, ٹھیک ہے. تو اب جو باہر آدمی کھڑا ہوا ہے وہ اس چیز کے انتظار میں نہیں ہوگا کہ میں اپنا لیکچر مکمل کروں تب وہ آ کر کے جو ہے وہ دروازہ میں اجازت دوں اور وہ آ کے دروازہ کھولے اور ہمیں یہاں سے نکال کے لے جائے. تو فائر بریگیڈ والے آئیں گے, دروازہ توڑیں گے, ٹھیک ہے, اور سیدھے اندر گھس جائیں گے کہ صاحب نکلیے یہاں سے باہر فوراً. ایسے ہی ہوگا نا, جنرلی ایسے ہی ہوتا ہے. یہ وہ انٹرپشن جو فائر بریگیڈ نے انٹرپشن کی ہے, اس میں یہ وہ انٹرپشن ہے جس کو میں چاہے جیسے مرضی دروازوں میں تالے لگے ہوں, جو مرضی لگا ہو, ٹھیک ہے, یہ انٹرپشن ہو جائے گی. اس انٹرپشن کو میں ماسک نہیں کر سکتا, اس کو میں روک نہیں سکتا. یہ ہے نان ماسکیبل انٹرپٹ, ٹھیک ہے نا. یہ این ایم آئی, اس کو ہم کہتے ہیں این ایم آئی. یہ نارملی سسٹمز اس وقت استعمال کرتے ہیں جب کیٹاسٹرافک کنڈیشن ہو, ایسی کنڈیشن ہو. اب مثال کے طور پہ مطلب فرض کیجئے نا, آپ دیکھتے ہو بوائلر ہوتے ہیں نا, بوائلر میں ایک چیز ہوتی ہے سیفٹی ویلو لگا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ٹیمپریچر پریشر بڑھ رہا ہے تو وہ ایک جگہ پہ آ کے سیفٹی ویلو کھل جاتا ہے. اب فرض کیجئے کہ وہ ٹیمپریچر بڑھا, سیفٹی ویلو نہیں کھلا, تو اس پوائنٹ پر جو پروسیسر کے اسے کنٹرول کر رہا ہے نا, اس کو یہ والی اجازت نہیں دی جائے گی کہ آپ اپنی مرضی سے جب آپ انٹرپٹ ہونا چاہیں تب آپ انٹرپٹ ہو. نہیں, اسے تو دروازے توڑے جائیں گے اس وقت اس کے. اور کیا کیا جائے گا, اس کو نان ماسکیبل انٹرپٹ پہ انٹرپٹ دی جائے گی کہ بھائی صاحب خطرناک صورتحال, کیونکہ آپ جب تک فارغ ہو کے اپنا دروازہ کھولیں گے اور میں اپنی بات کروں گا اس وقت تک بوائلر پھٹ چکا ہوگا, ٹھیک ہے, اب اس انٹرپشن کی ضرورت ہی نہیں رہے گی. تو ہر پروسیسر, جنرلی جتنے پروسیسر کے میں جانتا ہوں, ٹھیک ہے, وہ اس طرح کا ایک میکینزم پرووائڈ کرتے ہیں کہ بھائی ایک تو ہے شریفانہ انٹرپشن, ٹھیک ہے, کہ آپ بتا دیجئے, اطلاع کر دیجئے, پروسیسر اگر فارغ ہے دیکھ لے گا, نہیں فارغ تو جیسے ہی فارغ ہوگا دیکھ لے گا, ٹھیک ہے, جلدی کیا ہے. اور ایک ہے جب آگ لگ جاتی ہے, ٹھیک ہے نا, کہ اب آپ فارغ ہیں یا نہیں فارغ ہیں, باقی سارے کام چھوڑ دیں, اس وقت جان پہ بنی ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا, اس کو آ کر کے دیکھیں. وہ ہے نان ماسکیبل انٹرپٹ. نان ماسکیبل, ماسک نہیں ہو سکتی, دروازے توڑنے والی بات ہے, سمجھ گئے نا. جیسے اس اسٹوڈیو کے دروازے توڑیں گے اگر باہر آگ لگ گئی, ٹھیک ہے, دروازے توڑ کر کے نکالیں گے, وہ یہ نہیں دیکھیں گے تالا لگا ہوا ہے تو چابی لے کر کے آئے, دروازے توڑ دیں گے. یہ نان ماسکیبل انٹرپٹ ہے. اور دوسری, جو صاحب آنا چاہتے ہیں اندر, باہر جانا چاہتے ہیں, ایک روٹین جاب ہے, ٹھیک ہے, اس کے اندر ماسکیبل انٹرپٹ ہے, جس کو اس وقت ہم نے ماسک کیا ہوا ہے. کوئی آدمی باہر سے اندر نہیں آ سکتا, اندر سے باہر نہیں جا سکتا, ٹھیک ہے نا. تو وہ جو نان ماسکیبل انٹرپٹ ہے وہ بھی ایک ویکٹرڈ انٹرپٹ ہے. اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ انٹ ٹو جو ہے وہ بنیادی طور پہ نان ماسکیبل انٹرپٹ کی نان ماسکیبل انٹرپٹ کا ویکٹر ہے. اس کے بعد ایک بڑی خاص انٹرپٹ آتی ہے, ٹھیک ہے, وہ ہے ڈیبگ انٹرپٹ. ڈیبگ انٹرپٹ اور نارمل انٹرپٹ کے اندر صرف ایک چیز کا فرق ہے, وہ انٹ تھری ہے, ٹھیک ہے نا. انٹ تھری ڈیبگ انٹرپٹ ہے. ایک چیز کا فرق ہے, وہ یہ کہ نارمل انٹرپٹ جیسے میں نے آپ کو بتایا, اس کا آپ کوڈ دو بائٹ میں آتا ہے. ایک تو سی ڈی اس کا آپ کوڈ ہے اور دوسرے آگے این آتا ہے جو اس کا نمبر ہے. جو ڈیبگ انٹرپٹ ہے نا وہ ایک بائٹ کی ہے, ٹھیک ہے, وہ سی سی اس کا آپ کوڈ ہے, ایک بائٹ کی انٹرپٹ ہے. اور ایک بائٹ کی انٹرپٹ ہونے کی وجہ سے اس کے اندر یہ خاصیت ہے کہ وہ پروسیسر کی کسی بھی انسٹرکشن کو ریپلیس کر سکتی ہے. آپ نے اگر آپ نے تھوڑی بہت پروگرامنگ کی ہے تو آپ نے ایک چیز دیکھی ہوگی, وہ بریک پوائنٹس. آپ اپنے پروگرام میں بریک پوائنٹس لگا دیتے ہیں کہ جب وہ اس جگہ پر آئے تو رک جائے. یہ بریک پوائنٹ جو ہے یہ کیسے لگتا ہے, یہ بریک پوائنٹ جو ہے یہ ڈیبگ انٹرپٹ سے لگتا ہے. وہاں پر جو انسٹرکشن ہوتی ہے ٹیمپرریلی پروسیسر اسے اٹھا کے وہاں پہ یہ ڈیبگ کا جو اپ کوڈ ہے, ڈیبگ انٹرپٹ کا اپ کوڈ ڈال دیتا ہے. جیسے ہی ایگزیکیوشن میں آپ ڈیبگ انٹرپٹ پر پہنچتے ہیں, انٹ 3 جنریٹ ہوتی ہے, اس کو ڈیبگر نے ٹریپ کیا ہوا ہے, وہاں آتا ہے بالکل اسی طرح جیسے کہ اسٹیپ میں ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, انٹ 1 کے اندر ہوتا ہے جو ٹریپ کے اندر, ٹھیک ہے, بالکل وہی آپریشن یہاں ہوتا ہے. وہ ہارڈ ویئر کے ذریعے ہوتا ہے ہر انسٹرکشن کے لیے, یہ سافٹ ویئر کے ذریعے ہوتا ہے جب ہم اس کی اپ کوڈ کو ریپلیس کرتے ہیں. اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ تھوڑی سی آپ پڑھ لیجئے گا, تھوڑی اگر آگے کسی وقت موقع ملا تو اس کو استعمال کر کے بھی آپ کو دکھا دیں گے کہ وہ کس طریقے سے جو ہے ڈیبگنگ آپ انیبل کر دیتے ہیں وہاں پہ, جہاں بریک پوائنٹ لگائیں گے وہاں پہ جب جائے گا تو وہ بریک ہو کر کے کنٹرول آپ کے پاس آ جائے گا. اب آپ آگے اس کا جو بھی کرنا چاہیں, ٹھیک ہے, ویریبل کی ویلوز دکھانا چاہیں, رجسٹر کی ویلوز دکھانا چاہیں, آپ دکھا سکتے ہیں اس جگہ پر. اس کے بعد پانچویں انٹرپٹ جو ہماری آتی ہے, یہ چوتھی ہوئی, انٹ 3 0 سے ہم کاؤنٹ کر رہے ہیں. پانچویں انٹرپٹ جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں, یہ انٹرپٹ ہے اوور فلو کی.
اوور فلو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے کہ یہ وہ کنڈیشن ہوتی ہے جس میں کہ کسی آپریشن کی وجہ سے سائن بٹ جو ہماری موسٹ سگنیفیکنٹ بٹ ہے وہ تبدیل ہو جائے اور اس کا تبدیل ہونا ایکسپیکٹڈ نہ ہو. ٹھیک ہے نا, اس صورت میں یہ انٹرپٹ, اچھا اگر تو میں اس انٹرپٹ کو آٹو کر دوں نا کہ بھائی خود بخود آ جاؤ اس وقت, تو پھر تو میں یہی کرتا رہوں گا. کیونکہ اگر 500 انسٹرکشنز ایسی ہیں کہ جہاں پہ سائن بٹ چینج ہو رہی ہے تو ان میں سے 499 ایسی ہوں گی جہاں کے سائن بٹ کا چینج ہونا میرے لیے اہم نہیں ہے. مثال کے طور پہ میں سمپل شفٹنگ کر رہا ہوں اور میرا مقصد ہی شفٹ کرنا ہے, اس شفٹ کے نتیجے میں سائن بٹ چینج ہوئے تو ہو جائے, ٹھیک ہے, اس سے کیا فرق پڑتا ہے, میرا مقصد ہی اس کو یہ کرنا تھا. تو اگر یہ انٹرپٹ خود بخود آنے لگے گی تو میں تو میرا تو کام تمام ہے, ٹھیک ہے نا, میں کوئی ڈھنگ کا کام نہیں کر سکوں گا. تو اس کے ساتھ جو انٹ 4 ہے نا, اس کے ساتھ ایک انسٹرکشن ایسوسیٹڈ ہے, ٹھیک ہے, ایک انسٹرکشن ہے, اس کو ہم کہتے ہیں انٹ او, INTO, انٹرپٹ آن اوور فلو. تو جہاں مجھے اوور فلو کنڈیشن چیک کرنی ہو تو وہ آپریشن کرنے کے بعد میں انٹ او کی انسٹرکشن دے دیتا ہوں, ٹھیک ہے. اگر اوور فلو اکر ہوا ہوگا تو خود بخود انٹ 4 جو ہے وہ ایگزیکیوٹ ہو جائے گی اس انسٹرکشن کے نتیجے میں, اور اگر نہیں ہوا ہوگا تو اس انٹ او کا کوئی آپریشن نہیں ہوگا. یہ انٹ او بالکل نو آپریشن کی طرح ایکٹ کرے گی, نوپ کی طرح ایکٹ کرے گی, ٹھیک ہے نا. یہ 5 انٹرپٹس جو ہیں یہ بنیادی طور پر IEPX 88 کی وہ انٹرپٹس ہیں جو کہ اس کے مینوفیکچرر نے ریزرو کر دی ہیں, ان کے خاص خاص فنکشنز جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا, خاص خاص فنکشنز ڈیفائن کر دیے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ایسی انٹرپٹس ہیں جن کو ہم جنرلی اپنے آپریشنز میں استعمال نہیں کرتے. اب یہ خاصی ہم نے تقریر جو ہے وہ کر لی ہے اس کی تھیوری پہ, اس کے آپریشن پہ. اب میں چاہوں گا کہ آپ کو ذرا کچھ کر کے بھی دکھایا جائے. اگر مجھے کوئی انٹرپٹ جو ہے, جس کو میں نے آپ کو پچھلے لیکچر میں شاید بتایا تھا کہ یہ جو پروسیس ہوتا ہے نا جس میں کہ میں اپنا ویکٹر لگاتا ہوں انٹرپٹ کے اوپر, اسے ہم کہتے ہیں ہک کرنا, انٹرپٹ کو ہک کرنا, ٹھیک ہے نا, اس میں اپنا کنڈا ڈال دیتے ہیں. اس کے لیے مجھے کرنا کیا چاہیے, کرنا کیا پڑے گا؟ ظاہر ہے جس انٹرپٹ کو میں کنڈا لگانا چاہ رہا ہوں, ہک کرنا چاہ رہا ہوں, ٹھیک ہے, اس کے جو ویکٹر پڑا ہوا ہے انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل میں, اس کے اندر جو بھی انٹری پڑی ہوئی ہے اس انٹری کو تبدیل کر کے, ٹھیک ہے نا, میں جو اپنی انٹری, اپنی انٹرپٹ سروس روٹین ہے, اس کا اگر ایڈریس وہاں پر رکھ دوں, ٹھیک ہے نا, تو اس انٹرپٹ کے ریسپانس پر وہ کام ہوگا جو میں چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, میری روٹین اب لگی ہوئی ہے ISR کے طور پہ, تو انٹرپٹ تو آئے گی وہی انٹرپٹ آئی, اسی ویکٹر پر گیا, لیکن اب اس ویکٹر کے کانٹینٹس بدل گئے ہیں, جیسے کہ میرا صفحہ نمبر بدل جاتا ہے, ٹھیک ہے نا, کانٹینٹس بدل گئے ہیں, تو لہذا اب بدلے ہوئے کانٹینٹس پر آئے گا وہ, ٹھیک ہے نا. تو اگر میں اس کا کنٹرول, اس انٹرپٹ کا کنٹرول اپنے پاس لینا چاہتا ہوں تو اس کے ویکٹر کو تبدیل کر دوں گا. یہ بہت ہی ڈیپ ہے یہ پروسیس جو ہے نا, اور بڑی پاور اسمبلی کی اس ایک چیز کے اندر ہے. اس وجہ سے میں اس پر کچھ زیادہ جذباتی بھی ہو رہا ہوں اور کچھ زیادہ تقریر بھی کر رہا ہوں. اس کا سمجھنا بہت ضروری ہے. اس ویکٹر کو جب میں تبدیل کروں گا, اس میں میں اپنی روٹین کا سیگمنٹ اور اپنی روٹین کا آف سیٹ ڈال دوں, تو اس انٹرپٹ کے ریسپانس میں اب میری روٹین جو ہے وہ ایگزیکیوٹ ہوگی. سب سے پہلے جو چیز میں آپ کو دکھاؤں گا, ٹھیک ہے, وہ انٹرپٹ 0 بذات خود ہے. انٹرپٹ 0 جو کہ ڈیوائڈ بائی 0 کی انٹرپٹ ہے. اگر آپ کبھی بھی کسی اپنے پروگرام وغیرہ چلاتے ہوں گے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض پروگرام جیسے آپ انہیں چلائیں تو ڈیوائڈ اوور فلو ایک میسج آتا ہے اور ختم کا. اس کے بعد پرانے جو سسٹمز ہیں ان کے اندر تو ڈیوائڈ اوور فلو کا میسج آیا, اس کے بعد وہ سسٹم آگے چلتا ہی نہیں. آپ اسے بوٹ کریں گے تو وہ آگے جائے گا. کیوں؟ کہ آپ نے ڈیویژن کر دی ایک غلط. اب غلط ڈیویژن کرنے کے بعد آپ اس کو ریزیوم کریں گے تو میننگ لیس بات ہے, ٹھیک ہے نا, وہ تو جواب ہی وہ نہیں ہے جو کہ آپ کو چاہیے, اور اس غلط جواب کی وجہ سے آپ آگے مزید کوئی خراب حرکت بھی تو کر سکتے ہیں نا, سسٹم کو کوئی ڈیمیج بھی پہنچا سکتے ہیں, کوئی اور چیز بھی کر سکتے ہیں. لہذا وہاں پہ سسٹم ڈیڈ ہو جاتا ہے, وہ وہاں سے واپس نہیں آتا, ٹھیک ہے نا. ایک چیز یہ, تو ایک ریسپانس سسٹم کا اسٹینڈرڈ ہے ڈیوائڈ بائی 0 کے نتیجے میں. اگر آپ کوئی ڈیویژن بائی 0 کی اٹمپٹ کریں گے تو وہ ڈیوائڈ اوور فلو کا میسج دے گا اور باہر آ جائے گا, ٹھیک ہے نا, آپ کا پروگرام بند ہو جائے گا. یہ جو میسج ہے, یہ میسج کس نے دیا ہے ڈیوائڈ اوور فلو کا؟ یہ میسج دیا ہے
اس انٹرپٹ سروس روٹین نے جو کہ سسٹم نے خود اس وقت انٹ زیرو کے اوپر لگائی ہوئی. اگر میں اس انٹرپٹ سروس روٹین کو چینج کر دوں تو اس میں اس کے ریسپانس میں جو چاہوں کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے نا, یہی میکینزم جو ہے میں اب آپ کو کر کے دکھاتا ہوں. پہلے میں آپ کو دکھاؤں گا کہ جنرلی جب ہم کسی سسٹم کے اندر ڈیوائڈ اوور فلو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ڈیوائڈ ارر کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو سسٹم کا ریسپانس کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور وہ بہت سمپلی آپ کر سکتے ہیں, ایک بڑا نمبر ایکس میں ڈالیں, اس کو ایک بہت چھوٹے نمبر سے ڈیوائڈ کر دیں. ٹھیک ہے, ڈیوائڈ اوور فلو آ جائے گی. ٹھیک, تو ایک میں نے چھوٹا سا پروگرام لکھا تھا جو کہ ڈیوائڈ اوور فلو انٹینشنلی کرتا ہے. ٹھیک ہے نا, اور وہ کر کے میں آپ کو دکھاؤں گا کہ سسٹم کا ریسپانس کیا ہے. پھر اس کے بعد میں آپ کو اپنی روٹینز دکھاؤں گا جو میں نے کی ہیں, پھر اس میں اس کو میں کس طریقے سے لگاتا ہوں اس کا ویکٹر. ٹھیک ہے, انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل میں, اور اس کے بعد پھر جب میں ڈیوائڈ بائی زیرو کرتا ہوں تب سسٹم کیا کرتا ہے. ٹھیک ہے, یہ پروسیس ہوگا ہمارا جو کہ اب ہم سلائیڈ پر دیکھیں گے. سب سے پہلے جو ہے ہم سمپل ڈیوائڈ اوور فلو جنریٹ کرتے ہیں. ابھی ہم نے کچھ نہیں کیا, ہم یہ دیکھ لیں کہ سسٹم کا کیا ریسپانس ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, تو وہ ایک چھوٹا سا میں نے پروگرام لکھا ہے, اسے میں ایگزیکیوٹ کرتا ہوں, وہ خود بخود انٹینشنلی وہ ڈیوائڈ بائی زیرو کرے گا اور اس پہ ہم سسٹم کا ریسپانس دیکھ لیں گے. تو اب جب ہم نے اس کو ایگزیکیوٹ کیا تو سسٹم نے سمپل ہمیں ریسپانس دے دیا ڈیوائڈ اوور فلو. یہ سسٹم نے ہمیں بتا دیا کہ آپ کے پروگرام نے کہیں تھوڑی بدتمیزی کی ہے اور کسی چیز کو زیرو سے ڈیوائڈ کرنے کی, یا وہی جو اوور فلو والی کنڈیشن ہے وہ آ گئی ہے, اور اس کے بعد ہمارا پروگرام ختم ہو گیا. ٹھیک ہے نا, یہ سمپل ایک ریسپانس ہے سسٹم کا. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں وہ پروگرام جو ہم نے لکھا ہے. ٹھیک ہے, ہم اسی ریسپانس کو تھوڑا سا موڈیفائی کریں گے اور کچھ نہیں. یہ ہمارا پروگرام ہے, یہ پروگرام ہمارا بالکل وہی ہے جس طرح کے پروگرامز ہم ابھی تک لکھتے چلے آ رہے ہیں. اس میں میں نے وہی اپنی والی جو روٹینز میں نے بنوائی تھی آپ لوگوں سے, ایس ٹی آر لین ہو گئی, پرنٹ اسٹرنگ ہو گئی, کلیئر اسکرین ہو گئی, وہ ساری روٹینز جو ہیں وہ میں نے اس میں استعمال کی ہیں. اور میں نے اس میں کیا صرف اتنا ہے کہ یہ جو میسج ڈسپلے ہو رہا ہے وہ میسج میں نے تبدیل کر دیا. اب وہ میسج ہے وہ جو جب اسکرین پہ آئے گا تو آپ خود دیکھ لیجیے گا کیا میسج ہے. اس کے اندر جو اصل چیز دیکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ اس میں میں انٹرپٹ پہ اپنا ہک کیسے لگاتا ہوں. ٹھیک ہے, سب سے پہلے میں دکھاؤں آپ کو جو میری انٹرپٹ سروس روٹین ہے. ٹھیک ہے نا, جو میں نے اس انٹرپٹ ڈیوائڈ بائی زیرو کی انٹرپٹ کو سروس کرنے کے لیے جو روٹین میں نے لکھی ہے, پہلے ہم وہ دیکھتے ہیں. یہ ہے مائی آئی ایس آر فور زیرو. ٹھیک ہے نا, یہ میں نے لکھا, میں نے اس کو یہ نام دیا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ میری انٹرپٹ سروس روٹین فور انٹرپٹ زیرو. ٹھیک ہے, یہ اب جنرلی ہم لوگ کرتے یہ ہیں کہ اگر کوئی انٹرپٹ سروس روٹین لکھے نا تو اس میں تمام رجسٹرز کو ایز اے اسٹینڈرڈ ہم پش کر دیتے. ٹھیک ہے, اس میں زیادہ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ کون سی یوز ہو رہی ہے کون سی نہیں ہو رہی, اسے ہم پش کر دیتے. ٹھیک ہے نا, ایک چیز. دوسری چیز یہ کہ چونکہ یہ انٹرپٹ ایسی ہے جو کہ کہیں سے بھی آ سکتی ہے. ٹھیک ہے, کوئی بھی پروگرام جو ہے وہ ڈیویژن بائی زیرو کی اٹمپٹ کر سکتا ہے, لہذا جب میں اس انٹرپٹ میں داخل ہوں گا تو یہ ضروری نہیں ہے کہ میرا ڈیٹا سیگمنٹ اور میرا ایکسٹرا سیگمنٹ اسی جگہ پر پوائنٹ کر رہے ہوں جہاں کے وہ انیشلائز ہوئے. لہذا انٹرپٹ روٹینز کا ایک سٹینڈرڈ یہ ہوتا ہے کہ اگر اس طرح کی انٹرپٹ ہے جو کہ ایسے خود بخود بھی آ سکتی ہے تو اس میں ضرور ڈیٹا سیگمنٹ کو انیشلائز کیا جاتا ہے تاکہ ہم پراپر اپنے تمام جو ڈیٹا ویلیوز ہیں ان کو ایکسس کر سکیں. ظاہر ہے یہاں ہم آئیں گے تو ہمیں اسٹرنگ ایکسس کرنی ہے, جب اسٹرنگ ایکسس کرنی ہے تو ڈی ایس میں ویلیو ہونی چاہیے اسٹرنگ کی. تو اس کو یہ جو پش آپ اوپر سے دیکھ رہے ہو ان سارے پشز کے بعد ایک دو پیئر پش اور پاپ کے ہیں, پش سی ایس اور پاپ ڈی ایس. یہاں پہ چونکہ میرا ڈیٹا اسی سیگمنٹ میں ہے جس میں میرا کوڈ ہے, ٹھیک ہے نا, جو کام کی فارمیشن ہے اس کے اندر, اس لیے ڈی ایس کو میں نے انیشلائز کر دیا اس ویلیو سے جو کہ سی ایس کے اندر ہے. ایک طریقہ تو یہ تھا کہ اس کو ایکس میں لاتا پھر اسے ڈی ایس میں لے جاتا, یہ میں نے پہلے بھی استعمال کیا ہے طریقہ, لہذا آپ کے لیے فیملیئر ہونا چاہیے. اس کے بعد میں اسکرین کلیئر کر کے میسج پرنٹ کرتا ہوں, اور میسج پرنٹ کرنے کے بعد پھر سمپلی میں پاپ کر کے پرنٹ ایس ٹی آر میں نے کیا اور پاپ کر کے میں آئی ریٹ کر جاتا ہوں. جب میں اس میں آئی ریٹ کروں گا تو یہ پروگرام ہالٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا, اور یہ پروگرام کیوں ہالٹ ہوگا یہ شاید میں آپ کو کسی وقت پھر بتاؤں گا. یہ رک جائے گا, بلاک ہو جائے گا پروگرام. ٹھیک ہے نا, اس کی ایک خاص وجہ ہے, وہ میں وجہ آپ کو بعد میں بتاؤں گا. نیچے ایک چھوٹی سی میں نے روٹین لکھی ہے جین انٹ زیرو, جو کہ انٹینشنلی ڈیوائڈ اوور فلو کی کنڈیشن جو ہے اس کو کریئٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے, اس کے نیچے یہ میرا مین پروگرام ہے, اور مین پروگرام میں میں
یہ نیچے والی جو انسٹرکشنز ہیں یہ بڑے غور سے دیکھنے والی ہیں، جن سے کہ میں اپنی انٹرپٹ سروس روٹین جو ہے اس کا ایڈریس انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل میں ڈال رہا ہوں. ٹھیک ہے نا، اس میں سمپل ہے. پہلے انٹرپٹ ویکٹر ٹیبل میں ڈالنے کے لیے مجھے ایک سیگمنٹ رجسٹر چاہیے جس کی ویلیو زیرو ہو، تبھی میں فزیکل میموری لوکیشن زیرو کو ایکسس کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے نا، اس کے بعد یہ مائیس آئی ایس آر زیرو کا آف سیٹ اے ایکس میں لوڈ کر کے، ٹھیک ہے، اسے میں نے فزیکل میموری لوکیشن زیرو کولن زیرو پر لکھوا دیا ہے، جو کہ آئی پی ہوگا. یہ آئی پی بن گیا نا، ہماری جو ڈیوائڈ بائی زیرو کی انٹرپٹ ہوگی اس کا آئی پی بن گیا یہ. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو انسٹرکشن ہے وہ یہ کہ جو میرا کرنٹ کوڈ سیگمنٹ ہے اسی میں ہے نا مائی آئی ایس آر فور زیرو. ٹھیک ہے، تو یہ کرنٹ کوڈ سیگمنٹ میں جو ویلیو پڑی ہوئی ہے سی ایس کو ایکس میں موو کر کے، اسے میں نے لوڈ کر دیا ہے کہاں پر، وہ ای ایس کولن زیرو ملٹی پلائڈ بائی فور، زیرو انٹرپٹ نمبر ہو گیا تو پلس ٹو. ٹھیک ہے نا، دو اس سے آگے، دو بائٹ آگے اس سے، وہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ سیگمنٹ ہولڈ کرے گا اس کا. ٹھیک ہے، بائٹ زیرو اور بائٹ ون پہ آف سیٹ چلا گیا، اور بائٹ ٹو اور بائٹ تھری کے اوپر اب اس کا سیگمنٹ چلا گیا. اس کے بعد میں نے کال کیا ہے جین انٹ زیرو کہ جنریٹ کرو اب انٹرپٹ اوور فلو. اب جب جنریٹ کرے گا تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ ٹھیک ہے، اب اس کو ہم کمپائل کر کے، چونکہ میں اس کو ڈیبگر میں نہیں چلاؤں گا، ٹھیک ہے نا، میں سیدھا سیدھا اسے چلاؤں گا، تو اب آپ دیکھیں گے کہ ہمارا ریسپانس جو سسٹم کا تھا پہلے والے کیس میں اور دوسرے والے کیس میں وہ مختلف ہو جائے گا. اب یہ دیکھیے، اب یہ وہ میسج آ گیا یہاں پر جو میسج کے میں نے اپنی انٹرپٹ سروس روٹین کے اندر کوڈ کیا تھا. ٹھیک ہے نا، اب وہ میسج نہیں آ رہا ہے کہ ڈیوائڈ اوور فلو شرافت سے کر کے ڈیوائڈ اوور فلو، اور سسٹم باہر نہیں آ رہا، یہ سسٹم بلاک ہو گیا. ٹھیک ہے نا، اور وہ میسج وہ دے رہا ہے جو میں نے ڈالا ہے. اگر میں اس کو کسی طریقے سے اس میں فٹ کر دوں نا، تو کوئی بھی پروگرام جو ہے جب بھی ڈیوائڈ اوور فلو کرے گا تو میرا میسج جو ہے وہ ڈسپلے کرے گا. یعنی ہک کر دوں، اگر میں اس کو پرماننٹلی ہک کر دوں وہاں پر کسی طریقے سے، جس کے کئی طریقے موجود ہیں اور جو ہم آگے دیکھیں گے، جن کو ہم ٹی ایس آر وغیرہ کہتے ہیں، اگر ٹی ایس آر کے تھرو ڈیوائڈ بائی زیرو کو میں خود ہک کر لوں تو میرے پاس آئے گا ہر وقت سسٹم، جب بھی کوئی پروگرام ڈیویژن بائی زیرو کرے گا تو راؤٹ کرے گا سسٹم اسے میرے پروگرام کی طرف، اور جو ایکشن میں چاہوں گا وہ لے گا. تو یہ چیز آپ نے دیکھی کہ ہم نے کس طریقے سے اچھا اس کو چینج کیا، اس کے ریسپانس کو. اس میں ایک جو بات آپ نے غور کی ہوگی وہ یہ کہ انٹ زیرو کال کہیں سے نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے نا، وہ کسی جگہ پہ آپ نے انٹ زیرو کی انسٹرکشن نہیں دیکھی جو وہ ایگزیکیوٹ کرتا اور اس کے نتیجے میں وہ جاتا. یہ آٹومیٹیکلی انٹرنلی آٹومیٹیکلی وہ ڈویژن کے نتیجے میں خود بخود انووک ہوئی. ٹھیک ہے نا، کہیں پروگرام میں اس کا ریفرنس نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ خود بخود چل پڑی. اور جو ہک میں نے لگایا تھا، اس ہک کے کا جو پہلے سسٹم کا ہک لگا ہوا تھا وہ ہٹا کر کے میں نے اپنا ہک لگایا. ٹھیک ہے، تو وہ ریسپانس اس کا موڈیفائی ہو گیا. ٹھیک ہے، دونوں صورتوں میں، سسٹم کی صورت میں بھی انٹ زیرو ہی جنریٹ ہوئی تھی، میری صورت میں بھی انٹ زیرو ہی جنریٹ ہوئی تھی. ٹھیک ہے، انٹ زیرو کامن ہے دونوں میں. اب فرق صرف یہ ہے کہ اس کا ویکٹر، اس کا جو ریفرنس ٹیبل آف کانٹینٹ میں جو ویلیو پڑی ہوئی تھی وہ آپ نے دیکھا کہ میں نے تبدیل کی اور ریسپانس وہ ہو گیا جو کہ میں نے پروگرام لکھا تھا، اس کے مطابق جو ریسپانس آیا. ٹھیک ہے نا، اس میں کلیئر اسکرین کر کے ایک پرنٹ ٹی آر کی کمانڈ تھی اس کے اندر، اور اس کے بعد پھر سیدھا پاپ کر کے ہم نے آئی ریڈ کر دیا. اس میں ایک چیز جو آپ نے دیکھی ہوگی وہ یہ کہ وہ بلاکنگ ہو گئی وہاں پہ. ٹھیک ہے نا، وہ رک گیا سسٹم اس جگہ پہ. اس کی ایک خاص وجہ ہے، میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے نا، میں اسے ابھی پوری طریقے سے ایکسپلین نہیں کروں گا. انٹرپٹس جو ہیں، یہ جو اس طرح کی انٹرپشنز ہیں، یہ دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک جنہیں ہم انٹرپٹس کہتے ہیں اور ایک جنہیں ہم ایکسیپشنز کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا، انٹرپٹ اور ایکسیپشن میں ایک ٹیکنیکل فرق ہے. انٹرپٹ جس انسٹرکشن پر اکر کرتی ہے اس سے اگلی انسٹرکشن پر واپس جاتی ہے. ٹھیک ہے نا، اور ایکسیپشن جس انسٹرکشن پر اکر کرتی ہے اسی انسٹرکشن پر واپس جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو اب چونکہ ڈیوائڈ بائی زیرو، اصل میں رکا نہیں تھا پروسیسر، کر رہا تھا کام. ٹھیک ہے نا، ڈیوائڈ بائی زیرو چونکہ وہاں پر اکر ہوا اور میں اس روٹین پر آیا، یہاں پہ میں نے ایکسیپشن ہینڈلنگ نہیں کی تھی، انٹرپٹ ہینڈلنگ کی تھی، سادہ رکھا تھا. جب یہاں سے میں آئی ریٹ کروں گا نا، تو وہ ڈیوائڈ بائی زیرو ہی پر واپس چلا جائے.
جب وہ ڈیوائڈ بائی زیرو پہ واپس جائے گا اسے دوبارہ ایگزیکیوٹ کرنے کی کوشش کرے گا, ظاہر ہے پھر انٹرپٹ زیرو آ کر جائے گی. ٹھیک ہے, تو وہ ایک ایسا لوپ اس میں بن گیا, ٹھیک ہے, جو کہ ٹوٹ نہیں رہا ہے درمیان. ٹھیک ہے نا, اب چونکہ وہ لوپ بن گیا اس لیے آپ کو لگے گا یہ کہ پروسیسر ڈیڈ ہو گیا, حالانکہ وہ ڈیڈ نہیں ہوا ہے, وہ بہت تیزی سے یہ ایگزیکیوشن کر رہا ہے. اب اس کو کس طریقے سے آپ ہینڈل کرتے ہیں, ایکسیپشن کو کیسے ہینڈل کریں گے وہ تھوڑا ڈفرینٹلی ہوتا ہے, اور انٹرپٹ کو کیسے ہینڈل کریں گے وہ تھوڑا ڈفرینٹلی ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ بنیادی مقصد جو میرا بتانے کا تھا وہ آپ کو بتانا تھا کہ جانا کیسے ہے, اور جانے کا ہک جو ہے وہ کس طریقے سے لگتا ہے. ٹھیک ہے, امید ہے وہ پروسیس آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے. اب ہمارا جو ہے اس لیکچر کا وقت اب ختم ہونے والا ہے. ٹھیک ہے, ان شاء اللہ اگلے لیکچر میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے میں امید کرتا ہوں کہ اس پروسیس کو آپ تھوڑا بہت خود بھی دیکھ لیں گے اپنے لیکچر نوٹس کے اندر بھی. تب تک کے لیے خدا حافظ اور السلام علیکم.